बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका होस्ट प्रोफेसर अब्दुल वहीद शेख। आज जो मौजू हम डिस्कस करने लगे हैं वो है इम्पोर्टेंस एंड यूटिलिटी ऑफ द स्टडी ऑफ पॉलिटिकल साइंस, यानी इल्म सियासत की अफादियत और अहमियत। जदीद दौर में पॉलिटिकल साइंस जो है वो बहुत ज़्यादा अहमियत और अफादियत की हामिल हो गई है। हर फर्द खा वो एजुकेटेड है या नॉन एजुकेटेड है, पढ़ा लिखा है या नहीं पढ़ा लिखा, वो इससे मुंसलिक है और हर फर्द की ज़िंदगी में पेश आने वाले जो रोज़मर्रा वाक़यात हैं वो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली हमें पोल साइंस से मुतल्लिक नज़र आते हैं, या वो किसी तरह से उनका पोल साइंस से रिश्ता या ताल्लुक़ जो है वो बनता है। पिछले एपिसोड में हम ये डिस्कस कर चुके हैं कि पॉलिटिकल साइंस है क्या। पॉलिटिकल साइंस यानी इल्म सियासत फ़र्द की ज़िंदगी और उसके मुतल्लिका मसाइल का नाम है। इन मसाइल का ताल्लुक़ जो है वो हुकूमत और रियासत से होता है और इन मसाइल का मुतालिया, इन मसाइल का तज्ज़िया और इन मसाइल का अहाता इल्म सियासत करता है और फिर इनकी मदद से इन मसाइल पर काबू पाया जाता है या इन मसाइल को हल किया जाता है। हमने आज के मौजू में, आज के टॉपिक में हमने देखना ये है कि इल्म सियासत फ़र्द की ज़िंदगी पर किस तरह से या किस हद तक असरअंदाज होता है। पोल साइंस फ़र्द को सियासी शऊर अता करता है, उसमें सोचने समझने की सलाहियत पैदा करता है। ऐसे भी हम आम तौर पर ये देखते हैं कि इल्म जो है उसके मानी जानना है और इल्म जो है वो इंसान में शऊर पैदा करता है और शऊर इंसान में ऊंच नीच और अच्छे बुरे की तमीज़ पैदा करता है। तो इन फ़र्द की जो सोच है वो इससे रिलेटेड है और यही वो शऊर है, यही वो इल्म है जिसकी मदद से वो सोचना शुरू करता है। इल्म सियासत की मदद से मसाइल का हल बेहतर तौर पर निकल सकता है, बेहतर तौर पर निकाला जा सकता है। इन मसाइल को बेहतर तौर पर हल किया जा सकता है। एक फ़र्द जो है वो इस नॉलेज की बदौलत मुख्तलिफ कैटेगरीज में देखता है, अपनी मुकामी सतह को देखता है, वहाँ क्या मामलात हैं, कैसे हालात हैं, इन सब का जायज़ा लेता है। फिर इससे आगे बढ़ता है, सूबाई सतह पर आता है, कौमी सतह पर आता है और फिर आगे बढ़ते बढ़ते वो बैनुल अक़वामी सतह पर भी चला जाता है। तो मुख्तलिफ मुल्कों के हालात को वो मद्देनज़र रखता है, मुख्तलिफ मुल्कों के हालात को देखता है, मुख्तलिफ सूरत हाल, मुख्तलिफ किस्म की सूरत हाल का जायज़ा लेता है। वो देखता है कि किसी जगह जमहूरियत है और किसी जगह आमरियत है, किसी जगह शख्सी हुकूमत है तो किसी जगह सोशलिज़म है, किसी जगह किसी मुल्क में कम्युनिज़म है और कहीं बादशाहत है। इन निज़ाम है हुकूमत का वो जायज़ा लेता है और वहाँ के माहौल और उस माहौल के तहत जो लोगों की नशो नुमा होती है उनको देखता है, जांचता है, परखता है, क्योंकि ये हालात, ये सूरत हाल, ये जो निज़ाम है हुकूमत जिनका हमने ज़िक्र किया है, ये मुख्तलिफ ममालिक में जो हमें नज़र आते हैं,
یہ وہاں کے لوگوں کی سوچ پر بھی گہرے اثرات مرتب کرتے ہیں. ان کی نشو و نما چونکہ ان مقامی حالات کے تحت ہوتی ہے، اس لیے وہ وہاں اپنے شعور کے مطابق اپنا حصہ ڈالتے ہیں، مسائل کو دیکھتے ہیں، پرکھتے ہیں، سمجھتے ہیں اور آگے بڑھتے ہیں. آپ برطانیہ اور امریکہ کے عوام کی مثال لے لیجئے. وہاں ظاہر ہے لوگ پڑھے لکھے ہیں، باشعور ہیں، سمجھدار ہیں، سیاسی معاملات کو سمجھتے ہیں. ان کا سیاسی عمل میں زیادہ بڑا حصہ ہے ایز کمپیئر ٹو ڈیولپنگ کنٹریز، ان ممالک کے جہاں سیاسی عمل میں لوگوں کا حصہ کم ہے. تو یہ جن ممالک میں ہمیں جیسے ویسٹرن کنٹریز ہیں، یورپ ہے، امریکہ ہے، وہاں ہمیں حالات، صورتحال، لوگوں کا سسٹم سے متعلق اس میں حصہ ڈالنے کا، اس میں حصہ لینے کا جو طریقہ کار ہے وہ کسی حد تک زیادہ یا بڑا ہے یا بہتر ہے بنسبت ڈیولپنگ کنٹریز کے. وہاں عوام کو اتنے مواقع اور سہولت نہیں ملتی. تو یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ وہاں کے حالات کیسے ہیں اور ان اپنے ممالک کے اپنے حالات کے تحت وہاں لوگوں کی سوچ کی نشو و نما ہوتی ہے، ان کا سیاسی شعور ڈیولپ کرتا ہے، اور اس سیاسی شعور کو ڈیولپ کرنے میں علم سیاسیات کا بھی بہت بڑا حصہ ہوتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہم اس چیز کا بھی ذکر کریں گے کہ لوگوں کے جو حقوق و فرائض ہیں، لوگ ان سے کس حد تک آگاہ ہیں. علم سیاسیات ان میں اپنے حقوق اور فرائض سے متعلق بھی آگہی پیدا کرتا ہے. حقوق اور فرائض کا یہ انٹر ریلیٹڈ ہے، ان کا چولی دامن کا ساتھ ہے. پہلے فرائض آتے ہیں، پھر حقوق آتے ہیں. آن دا ادر ہینڈ ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ پہلے حقوق آتے ہیں پھر فرائض آتے ہیں، لیکن دونوں جو ہیں آپس میں انٹر ریلیٹڈ ہیں. جو لوگ حقوق کے خواہش مند ہیں انہیں اپنے فرائض کی بجاوری بھی کرنا پڑتی ہے، اور جو لوگ فرائض جاں فشانی سے، تندہی سے سر انجام دیتے ہیں تو وہ حقوق کے بھی خواہش مند ہوتے ہیں. مثلا ہم اگر حقوق کی بات کریں تو تعلیم حاصل کرنا حق ہے. تو تعلیم حاصل کرنے کے بعد ایک اچھی جاب یا نوکری جو ہے وہ ملنا، وہ ریاست کے فرائض میں شامل ہو جاتا ہے کہ وہ اس فرد کو بے روزگار نہ رکھے. تو تعلیم حاصل کرنا یہ حقوق کے معنی میں یا حقوق کے زمرے میں آتا ہے، اور اس کے لیے ایک اچھی جاب یا نوکری ملنا یہ فرائض کے زمرے میں آتا ہے. پول سائنس جو ہے وہ جہاں حقوق سے متعلق شعور ادراک پیدا کرتی ہے، وہاں فرائض سے متعلق بھی ادراک پیدا کرتی ہے. افراد کو اس بات کی طرف بھی لایا جاتا ہے کہ وہ اپنے فرائض جو ہیں وہ کما حق کو سر انجام دیں تاکہ خوشحالی ان کا مقدر بنے. اگر وہ اپنے فرائض جو لازمی فرائض ہیں، جو جن کا پورا کرنا یا جن کو سر انجام دینا نہایت ضروری ہے. آپ کہیں چھوٹی سے چھوٹی مثال بھی لے لیجئے کہ والدین جو ہیں وہ بچہ پیدا ہوتا ہے، اس کی پرورش کرتے ہیں، اس کی نشو و نما کرتے ہیں، اس کو تعلیم دلاتے ہیں، اس کو اپنے قدموں پہ کھڑا کرنے تک ہر طرح سے اپنے فرائض سر انجام دیتے ہیں، چاہے ان کے حالات کسی طرح کے بھی ہوں. اسی طرح سے وہ اپنے فرائض سر انجام دیتے ہیں. اب والدین اس سٹیج پر پہنچ گئے ہیں جو بڑھاپے کی سٹیج ہے، اور بچہ جو ہے وہ جو کل حقوق کا متقاضی تھا، آج جو ہے وہ اس سٹیج پر پہنچ گیا کہ اب والدین کے حقوق شروع ہو گئے، اور اس بچہ جو اب جوان مرد، ایک جوان آدمی ہو گیا، ایک معاشرے کا ایک ذمہ دار فرد ہو گیا. تو اب اس کی ذمہ داری ہے کہ والدین کے حقوق کو پورا کرے. اب یہ اس کے فرائض میں شامل ہو گئے. تو جب والدین بچہ تھا تو وہ بچے کے حقوق تھے اور والدین کے فرائض.
اب والدین جب بوڑھے ہو گئے ہیں تو اب بچے کے وہ بچہ اب چونکہ بڑا ہو گیا ہے تو اب اس کے فرائض ہو گئے ہیں اور ان کی خدمت کرنا، ان کی ضروریات کا خیال رکھنا یہ اب اس فرد کی ذمہ داری ہو گئی۔ تو اس طرح سے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ حقوق اور فرائض، جیسے میں نے ابھی آپ سے ذکر کیا تھا کہ چولی دامن کا ساتھ، نہ اکیلے حقوق کا تقاضا کیا جا سکتا ہے اور نہ ہی اکیلے فرائض کی بات ہو سکتی ہے۔ اب اس معاشرے میں ایک بہتری، خوشحالی اور ایک پورے نظام کو بہترین طریقے سے چلانے کے لیے حقوق و فرائض کا ایک پورا نظام ہے، اور اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ ہر فرد کو اپنے فرائض، اگر اس کو اپنے حقوق چاہیے تو اس کو اپنے فرائض انتہائی دیانتداری سے سر انجام دینے چاہیے، اس کو ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا چاہیے اور اس کے لیے اسے ہر طرح کی کوشش جو ہے وہ کرنی چاہیے اور دیانتداری سے اپنے فرائض سر انجام دے۔ اور جب عوام اپنے فرائض دیانتداری سے، لوگ اپنے فرائض دیانتداری سے سر انجام دیتے ہیں تو پھر ان کے حقوق بھی ان تک ملتے ہیں۔ اور اسی طرح سے جب ریاستیں یہ دیکھتی ہیں کہ ان کے عوام اپنے فرائض سر انجام دے رہے ہیں دیانتداری سے، تو اب ان کو حقوق دینے کا معاملہ ہے تو وہ بھی پھر ان کے حقوق کا بہترین طریقے سے دیتی ہیں اور ان کا بہترین ان کو حقوق جو ہے فراہم کیے جاتے ہیں۔ تو اس طرح سے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ معاشرے میں حقوق و فرائض کے معاملے میں بھی علم سیاسیات ہمیں ان تمام باتوں سے، حقوق سے متعلق، فرائض سے متعلق، اور جس کے جیسے حقوق ہیں اور جس کے جتنے فرائض ہیں ان کے متعلق ہمیں آگاہ کرتی۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ معاشرے میں رواداری اور معاملہ فہمی یہ بھی بہت ضروری چیز ہے کہ ایک دوسرے کی بات کو سمجھا جائے، اس کو اہمیت دی جائے اور بے جا تنقید سے یا غیر ضروری تنقید سے یا تنقید برائے تنقید سے گریز کیا جائے۔ ایک فرد کو پوری غیر جانبداری سے ان معاملات کو دیکھنا چاہیے۔ علم سیاسیات جو ہے وہ ان معاملات کو دیکھتا ہے اور لوگوں کو شعور عطا کرتا ہے کہ کس طرح سے وہ ایک معاملے کو دیکھیں، اس پر اپنی رائے ضرور قائم کریں، لیکن وہ رائے اگر غیر متعصبانہ ہو تو وہ نہ صرف فرد بلکہ پورے معاشرے کے لیے ایک بہترین صورتحال پیدا کر سکتی ہے۔ اپنی بات کو دوسروں تک پہنچانا چاہیے، یہ حق بھی ہے۔ اظہار رائے کی آزادی کا ہر بندے کو حق ہے، مگر دوسروں کی بات کو بھی حوصلے سے سننا چاہیے۔ جیسا کہ میں نے ابھی ذکر کیا کہ اپنی بات سنا کے اور دوسرے کی بات کو تصحیح کا نشانہ بنایا جائے یا تنقید کا نشانہ بنایا جائے، غیر ضروری طور پر اس کو تنقید کا نشانہ بنایا جائے، تو یہ ایک بہتر عمل نہیں ہے۔ اگر ایسا کیا جائے تو پھر جو ہے معاشرے میں خرابی پیدا ہو سکتی ہے، معاشرہ افراتفری کا، انتشار کا، لاقانونیت کا شکار ہو کر ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو سکتا ہے۔ اس لیے علم سیاسیات لوگوں میں رواداری اور معاملہ فہمی پیدا کرتا ہے کہ لوگوں کو اپنی بات کہنے اور دوسروں کی بات سننے کا حوصلہ ہونا چاہیے۔ اگر کسی کی رائے سے اختلاف ہے تو اس کو محض اختلاف رائے ہونا کوئی بڑی بات نہیں ہوتی، اس کو برداشت کرنا چاہیے، دوسروں کی رائے کا احترام کرنا چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم اس بات کو بھی دیکھتے ہیں کہ عدل و انصاف جو ہے وہ کسی بھی معاشرے میں بہت ضروری ہے۔ علم سیاسیات جہاں رواداری کی بات کرتا ہے، جہاں معاملہ فہمی کی بات کرتا ہے، وہاں عدل و انصاف کی بھی بات کرتا ہے۔ اگر معاشرے میں عدل و انصاف کو فروغ ملے، عدل و انصاف کا بول بالا ہو،
ऊंच नीच ना हो, अमीर गरीब का फ़र्क जो है उसको ख़त्म किया जाए, माशरे में माशरती मुसावात कायम की जाए और सब कानून की नज़र में बराबर हों, तो फिर इसके बेहतरीन नताइज निकल सकते हैं। पोल साइंस जो है हमें इस बात की तरफ लाता है, हमें इस बात का शऊर देता है कि जहाँ मामला फहमी हो, रफ़ादारी हो, क़ुव्वत बर्दाश्त का मुज़ाहरा किया जाए, माशरती मुसावात कायम की जाए, और इसके साथ साथ इस बात की तरफ भी लाता है कि माशरे में कानून की हुक्मरानी हो, कानून सब के लिए बराबर हो। ये नहीं है कि अमीर के लिए कानून मुख्तलिफ हो और गरीब के लिए कानून जो है वो मुख्तलिफ हो। इस फ़र्क को ख़त्म करके ही, यानी जो जैसे मैंने अभी जिक्र किया कि माशरे में ऊंच नीच है, अमीर गरीब है, ये तो एक कुदरती और फितरती अमल है। इसको हम कानून की हाकमियत कायम करके सबको मुसावी मौके दे सकते हैं। अमीर को महज इस बिना पर नहीं छोड़ देना चाहिए या छोड़ दिया जाए कि वो अमीर है, और गरीब को इसलिए पकड़ लिया जाए कि वो गरीब है। ऐसा इस तरह से तो मुआशरा अफरा तफरी लाकानूनियत का शिकार हो जाएगा। कानून की नज़र में सब बराबर है और कानून सब के लिए एक जैसा है, यकसा है। अगर ऐसा किया जाए तो फिर ज़िंदगी पुरसुकून भी हो सकती है, मुनज़्ज़म भी हो सकती है। यानी कोई अमीर है तो उसको ये ज़ूम नहीं होना चाहिए कि चूँकि मैं अमीर हूँ इसलिए मुझे तो कोई हाथ नहीं डाल सकता, और गरीब इसलिए डर के छुप के बैठा रहे, खा वो सच्चा ही क्यों ना हो, खा वो बेकसूर ही क्यों ना हो, कि मैं गरीब हूँ, जो ही मैं सामने आया पकड़ा जाऊँगा, मारा जाऊँगा। तो ये माशरे में एक बहुत बड़ा एक अलमिया होगा। जिस माशरे में कानून की हुक्मरानी नहीं होती, जहाँ कानूनी तौर पर मसावात नहीं होती, जहाँ अमीर और गरीब के दरमियान तफावत होती, वहाँ माशरा दुरुस्त तौर पर नहीं चल सकता। वो माशरा माइट इज़ राइट वाला मुआशरा है। वो मुआशरा तरक्की और खुशहाली की मनाजिल तय नहीं कर सकता, क्योंकि जो अमीर है वो अपनी ताकत से, अपनी दौलत से, अपने इख्तियारात से वो माशरे में कुछ भी कर सकता है, और ये बेहतर नहीं होगा। कानून सब के लिए एक जैसा होना चाहिए, कानून की नज़र में सब बराबर होने चाहिए, और कोई उससे बड़ा नहीं होना चाहिए, कोई छोटा नहीं होना चाहिए, कोई अमीर नहीं होना चाहिए, कोई गरीब नहीं होना चाहिए। जो बेकसूर है वो बेकसूर है, और जिसने जुर्म किया है, जो कसूरवार है, उसको सज़ा मिलनी चाहिए। अगर माशरे में ऐसा नहीं होगा तो फिर माशरे में लाकानूनियत और अफरा तफरी जो है वो कायम होगी। पोल साइंस जो है वो हमें जहाँ मामला फहमी, रवादारी, क़ुव्वत बर्दाश्त की बात करता है, वहाँ इस माशरती इंसाफ और माशरती मुसावात की बात करता है, वहाँ कानून की हुक्मरानी की भी बात करता है कि कानून सब के लिए एक जैसा और यकसा होना चाहिए। ये था आज का एपिसोड। अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, देखने का बहुत शुक्रिया, और सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Until next time, Allah.